السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں فہیم آتش قوال بول رہا ہوں۔ میرے بڑے بھائی جناب انصر پاشا کولار، ان کے یوٹیوب چینل کو آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے اور اپیل ہے، مہربانی فرما کر لائک فرمائے اور سبسکرائب فرمائے۔ السلام علیکم۔ دل کسی سے لگا تڑپنے کبھی دل کسی سس
Gracias.